مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے حضر کر، مشرق سے ہو بیزار نہ مغرب سے حضر کر، فطرت کا اشارہ ہے کہ ہر شب کو سحر کر۔ سامعین محفل، آج کا دن وہ عظیم دن ہے جس دن ایک تاریخ رقم ہوئی، جس دن ایک سنگ بنیاد رقم ہوئی، جس دن سندھ کی نئی تہذیب رقم ہوئی، جس دن سندھ مدرسۃ الاسلام کا قیام عمل میں آیا۔ دوستو، یکم ستمبر 1885 کو ایک ایسے تعلیمی ادارے نے جنم لیا جس نے علم و آگہی کی شمع جلا کر سندھ پر چھائے ہوئے اندھیرے کو دور کر دیا، جہالت کا خاتمہ کر دیا، سندھ کے واسیوں میں سیاسی شعور پیدا کیا۔ علم و ادب ہو یا فنون و لطیفہ، سائنس اور ٹیکنالوجی ہو یا جدید تحقیق، صحافت ہو یا ابلاغ عامہ، غرض شعبہ آئے زندگی کے ہر میدان میں ایسے گورے نایاب نکلے جن کی آب و تاب، چمک دمک اور روشنی سے پورا عالم جگمگا رہا ہے۔ سامنے محفل، سندھ مدرسۃ الاسلام کا ذکر ہو اور مانیے مدرسہ کا ذکر نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ 20 روپے ماہوار تنخواہ پر کام کرنے والا ایک کلرک، ایک ایسا وکیل جس نے کبھی LLB کی ڈگری تو نہ لی، لیکن حکومت نے اس کی لیاقت، قابلیت اور علمیت کے اعتراف میں وکالت کرنے کی خصوصی اجازت دی، تو وہ حسن علی وکیل کے نام سے پورے سندھ کے سب سے لائق اور مشہور وکیل بن گئے۔ جناب والا، یہ وہ وقت تھا جب حسن علی عزت، دولت، شہرت سب کچھ کما چکے تھے، لیکن وہ پھر بھی بے چین رہتے تھے۔ ان کے دل میں ایک تڑپ تھی کہ سندھ کے مسلمان جہالت میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ انہوں نے اپنا یہ مسئلہ جب سید احمد خان سے دریافت کیا تو انہوں نے کہا، وہی کرو جو میں کر رہا ہوں، یعنی اسکول کھولو، لوگوں کو جدید تعلیم دو اور انگریزی سکھاؤ۔ جناب والا، حسن علی آفندی کے لیے اسکول کھولنا کوئی آسان کام نہ تھا، وہ کوئی جاگیردار یا سرمایہ دار نہ تھے، لیکن پھر بھی حسن علی آفندی نے ہمت نہ ہاری۔ انہوں نے پورے سندھ سے چندہ اکٹھا کر کے اسکول کی تعمیر شروع کرا دی، اور اس طرح ایک عظیم الشان ادارہ پایۂ تکمیل میں آیا۔ حسن علی جسے کہتے ہیں اور آفندی، حسن علی جسے کہتے ہیں اور آفندی، بنائے علم بنی جس کی حوصلہ مندی، کہ اسی کا قوم کو بخشا ہوا اجالا ہے، کہ اس کے ہاتھ نے یہ آفتاب ڈھالا ہے۔ سامنے محترم